درود پیچھے آ جائے اللہ کے محبوب ہیں اللہ خون کر لیتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب میں دو باتیں کر کے بات ختم کرنے کی کوشش کروں گا. پڑھیے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. جتنے علماء بڑے بڑے ہر مسلک کے وقت کے سرکار کی سیرت پہ کتاب لکھے لکھے محسن انسانیت. اللہ کے بعد انسانوں پر سب سے بڑے احسان کرنے والے اثر اللہ ہے. اللہ کے بعد بے غرض چاہنے والے امت کو بے لامحدود محبت کرنے والے امت سے. اللہ محمد کی فکر ہے, آخری وقت محمد کی فکر ہے, اس کا کیسا. تو یہی نہیں کہ ایمان دے کر آخرت بنا دیے, دنیا میں بھی حضور کے تشریف آوری سے پہلے دیکھنے میں انسان تھا, صورت شکل میں انسان تھا, صفات میں کردار میں جانور بن چکا تھا, بلکہ جانور سے بدتر ہو گیا تھا. کہ عرب کے لوگ دور جاہلیت میں لڑکی پیدا ہونے کو بہت بڑا عیب سمجھتے تھے کہ ہمارا وہ داماد بنے. چنانچہ پارہ رب 14 سورہ نحل کی آیت ہے, سورہ نحل کی آیت ہے پارہ 14, وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. کہ ان کی یہ حالت تھی کہ جب ان میں سے کسی کو اطلاع دی جاتی کہ تمہاری بیوی کو لڑکی پیدا ہوئی ہے, بشرا بالانثیٰ بیٹی کی بشارت کہ تمہاری بیوی کو زچگی میں لڑکی ہوئی, ظلّ وجہ مسودًا تو اس کا چہرہ صدمے سے کالا پڑ جاتا تھا. کیا جہالت ہے, چہرہ صدمے سے کالا پڑ جاتا. وہ قدیم اور وہ غصے والا ہوتا, یتوارا من القوم قوم سے چھوٹا پھرتا تھا, لوگ تانا دے ارے تم بیٹی ارے بیٹی کیا جہالت کیا جہالت ہے تم کو بیٹی ہوئی مذاق اڑائیں گے لوگ. یتوارا من القوم اور وہ قوم سے چھوٹا پھرتا تھا کہ لوگ تانا دیں گے بیٹی ہوئی. اب دو صورتے تھے, یا تو کہاں کی ذلت ہے گڑا کھودو دفن کر دو, یا رکھے تو مار کے رکھو گھر کرو کر اپنی بیٹی کو مار کے پیٹ کے رکھو. ایم سکو علا ہونن ام یدو سوفی تراب, بات روک لیتے ایم سکو روک لیتے علا ہونن ذلیل کر کے رکھتے, زندہ رکھتے تو ذلیل کر کے رکھتے, گھر کی ماما بھی نہیں اپنی اولاد کو مار پیٹ رکھتے. ام یدو سوفی تراب, بات بولتے کہاں کی ذلت ہے گڑا کھود کے دفن اپنی اولاد کو. سوچو تو عقل کام کرتی, بیٹی ہوتی بابا گڑا کھودا کی اپنی بیٹی لیا کے دفن. اللہ قرآن کریم کی آیت ہے, اللہ تعالی قیامت کے دن ان بیمان کفار مشرک اتنا ناراض ہوگا اتنا ناراض ہوگا ان سے بات نہیں کرے گا. ان معصوم بچے کو جو دفن کیا گیا انہی سے پوچھے گا. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ, اے لڑکیو یہ تو بتاؤ آخر تم نے کیا قصور کیا تھا, تم نے کیا گناہ کیا تھا کہ تم کو زندہ دفن کر دیا گیا, تم کو قتل کر دیا گیا. بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ, ان معصوم لڑکیوں جو ہزاروں عرب دفن کیے انہی سے اللہ پوچھے گا, ان سے بات نہیں کرے گا. اے لڑکیوں یہ تو بتاؤ آخر تم نے کیا قصور کیا تھا, کیا خطا کی تھی کہ تم دفن کر دیا گیا. لڑکیاں کہیں یا اللہ ہم نے کوئی قصور نہیں کیا, بلا وجہ دفن کر دیا گیا. شاعر کہتا ہے زمانے کو جس نے رہے حق دکھائی, زمانے کو جس نے رہے حق دکھائی وہی پیشوا ہیں ہمارے محمد. سبحان اللہ. حبیب خدا ہیں ہمارے محمد, شہ انبیاء ہیں ہمارے محمد. زمانے کو جس نے رہے حق دکھائی وہی پیشوا ہیں ہمارے محمد. یہ معاملہ اتنا بڑھ گیا تھا کہ درندہ دیکھیے ٹی وی پر دیکھیے سب سے بڑے درندے شیر ببر سب کو قتل رہے ہیں, اپنے بچوں کو پار رہے ہیں, سب کو کاٹ کھا رہے ہیں قتل رہے ہیں کھا جا رہے ہیں نوچ رہے پھاڑ رہے ہیں. وہ دیکھو ٹی وی دیکھ لو آپ, اپنے بچوں کو پار رہے ہیں, درندے سے بدتر ہو گئے تھے انسان. حضور نے انسان بنایا. اور یہی نہیں کہ جانور سے زیادہ آگے ہو گئے تھے کہ پتھر کو پوچھ رہے ہیں. کتا بلی بھی پتھر کو نہیں پوچھتے, کتا اور بلی بھی اسی کے سامنے دم ہلاتے ہیں جو ان کو کھانے کو ڈالتے ہیں. کتے بلی سے بدتر ہو گئے تھے. فرمایا کہ ہیلو تم تعلیم خلاصہ یہ کہ کس کی پوجا کر رہے ہو, جن کو جانور نہیں پوچھتے, جن کو کتے نہیں پوچھتے بلیاں نہیں پوچھتے ان کی پوجا کر رہے ہو. شاعر کہتا ہے بتوں سے چھڑایا خدا سے ملایا عجب رہنما ہے ہمارے ماں,
بتوں سے چھڑایا، خدا سے ملایا، عجب رہنما ہے ہمارے محمد، بتوں سے چھڑایا خدا سے ملایا، عجب رہنما ہے ہمارے محمد، حبیب خدا ہے ہمارے محمد، شہ انبیاء ہے ہمارے محمد، سبحان اللہ سبحان اللہ، زمانے کو جس نے رہے حق دکھائی، وہی پیشوا ہے ہمارے سبحان محمد اللہ. ایک بات یہ بھی ہے، ہم تو کبھی نہیں سوچتے، جہل سمجھتا غلطی ہے اس کی، ہم سب بولتے ہیں سب سے بڑھ کے مگر اللہ سے کم ہیں، اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے بندے ہیں مگر اللہ کے برابر نہیں بولے کبھی آج تک، اللہ کے بندے ہی، ہر نماز اشہد ان محمد عبد رسول، بندے رسول، لیکن سب مخلوق سے اونچے ہیں، آسمان و زمین کی ساری مخلوق سے بڑھ کر ہیں. حدیث میں آیا ہے ان اللہ فضل علی اہل السماء علی اہل الارض، یقین اللہ تعالیٰ نے پورے آسمان والوں پر اور پورے زمین والوں پر محمد رسول اللہ کو مکمل فضل عطا فرمائی. حدیث شریف اللہ نے آسمان والوں پر زمین والوں پر، وہاں گئے نبیوں کو نماز پڑھائے، پھر اوپر گئے فرید وہاں پڑھائے. تو وہی بادشاہ کہتا ہے خدا سے کم سب سے زیادہ، خدا کے تو بندے ہیں، خدا نے پیدا کیا ہے، خدا سے ہے کم سب سے زیادہ، دو جگ سے سوا ہے ہمارے محمد، خدا سے ہے کم اور سب سے زیادہ، دو جگ سے سوا ہے ہمارے محمد، حبیب خدا ہے ہمارے محمد، شاہ انبیاء ہے ہمارے محمد. اولیاء اللہ نے پوری قرآنی آیت کو چند اشعار میں کیا، چنانچہ شیخ سعدی جو بزرگ دنیا مانتی ہے اور سپاہ کے خلیفوں میں نیچے چوتھے پانچ نمبر پر نیچے، وہ کلام ان کی آج تک گلستان بوستان کتابیں دنیا کے ساری جامعات میں پڑھا جاتی ہیں، نظامیہ ہو، بریلی ہو، دیوبند ہو، پڑھا جاتا ہے، مشہور کتابیں. وہ شعر لکھے ہیں یا صاحب الجمال و یا سید البشر، اے جمال کے مالک، صاحب جمال، اے انسانوں کے سردار، من وجہک المنیر، آپ کے نورانی چہرے سے، لقد نور القمر، چاند نے بھی روشنی آئی، چاند میں جو نور ہے وہ آپ کا نور ہے، لا یمکن الثناء کما کان قو، جیسا آپ کے آپ کا مرتبہ ہے، فضیلت ہے اللہ نے دیے، آپ کی تعریف ناممکن ہے، لا یمکن الثناء کما کان قو، بعد از خدا، پورا نچوڑ قرآن کا آ گیا، بعد از خدا، بزرگ تو ہی قصہ مختصر، خدا کے بعد اگر کوئی بزرگ ہے ذات، اے محمد آپ کی ذات.